बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मैंने आपको ग्राउंड से आज रिपोर्ट किया, आपने पिछली वीडियो देखी कि मैं वहां पे गया, मुझे पुलिस ने रोका, धक्के मारे, क्या सूरत हाल थी, लोग किस खौफ का शिकार थे, वो सब बताया आपको। दो मैं हलकों की सिर्फ आपको रिपोर्ट देना चाहता हूं। एक हरीपुर का इलेक्शन NA18 जो तहरीक इंसाफ जहां पे पार्टिसिपेट कर रही है, और लाहौर का हल्का NA129। अब ये सारी वो जगह हैं जहां पर मुकाबला कहा जा सकता है ना, ऑपोजिशन है। इसके अलावा बाकी 11 हलकों के अंदर तो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी आपस में लड़ रहे हैं। वह इलेक्शन क्या है, मैं आपको दो मनाजिर पहले दिखाना चाहता हूं, फिर गवाही जरा सिकंदर सुल्तान राजा की और इमरान खान को मुबारक क्यों दे रहा हूं। जरा ये मनाजिर देखिए। ये मनाजिर लाहौर के RO ऑफिस के हैं। RO ऑफिस के अंदर इस वक्त उसको चारों तरफ से बंद कर दिया गया है। इवन मीडिया को अंदर जाने की इजाजत नहीं है। और तो और छोड़िए, ये जो शख्सियात आपको नजर आ रही हैं, इनमें एक पंजाब के ऑपोजिशन लीडर मोइन कुरैशी साहब है, और दूसरे उस हलके के खुद तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार अरसलान जहीर साहब है। और ये RO ऑफिस लाहौर के बाहर खड़े हैं जो टाउनशिप में कायम है, और इनको अंदर जाने की इजाजत नहीं है। वो एक गेट पे जाते हैं, वो कहते हैं 4 नंबर गेट्स हैं, वो कहते हैं बेटा वहीं से आए हैं, वो कहता नहीं फिर आपको किसी ने गलत भेज दिया। एक तरफ। दूसरा ये देखिए, ये मुस्लिम लीग नून का कैंप है। उनको कोई से फिक्र नहीं है कि इलेक्शन नताइज क्या होते हैं, उन्होंने जश्न शुरू कर दिया हुआ है। क्यों? उनको इस बात का इल्म है कि भाई इलेक्शन से मुस्लिम लीग नून थोड़ी जीतती है, मुस्लिम लीग नून जीत जाती है। कैसे जीत जाती है आप अंदाजा कीजिए कि यहां पे मुख्तलिफ जो पोलिंग स्टेशन है, जैसे मिसाल के तौर पे गवर्नमेंट हाई स्कूल कोट मोहम्मदी है, वहां पे प्रिजाइडिंग अफसर साहब ऐसे ही चले गए। फिर फारूक जावेद मून बता रहे थे कि यहां पुलिस खुद लेके जा रही है अमले को, सामान को, हमें किसी किस्म का कोई नतीजा नहीं दिया जा रहा। अब इससे अंदाजा लगाएं कि ये जश्न क्यों मनाया जा रहा है। और फिर जश्न में इतने बिफरे कि वहां पे गरीब आदमी फैमिली के साथ गुजर रहा था, उसकी गाड़ी को इनके कारकुनान ने तोड़ दिया, उसमें उसकी फैमिली बैठी हुई थी। ये सूरत हाल यहां की है। अच्छा, अब आते हैं इस बात के ऊपर कि नताइज की सूरत हाल क्या है, नताइज क्या मानी रखते हैं। आज सिर्फ लाहौर में इलेक्शन नहीं था, आज इलेक्शन DG खान में भी था, और DG खान में तहरीक इंसाफ हिस्सा नहीं ले रही, पीपल्स पार्टी और नून लीग ले रही है। मैंने लाहौर का आपको अपने कैमरे की आंख से दिखा दिया था कि मीडिया अलाउ ही नहीं है अंदर जाने का। हालांकि मेरे पास इलेक्शन कमीशन का इजाजतनामा था जिसके ऊपर लिखा गया था कि यह शख्स अंदर जा सकता है, पोलिंग का प्रोसेस ऑब्जर्व कर सकता है। कासिम गिलानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से लिखते हैं, जी डेरा गाजी खान में अमन अमान की सूरत हाल शदीद खराब हो रही है। पुलिस ने पूरे पोलिंग स्टेशन पर कब्जा करके पीपल्स पार्टी के पोलिंग एजेंट्स को यरगमाल बना रखा है, जो आजादाना और मुनसिफाना इंतखाब पर खुला हमला है। शहर में पीपल्स पार्टी के कारकुनान जमा हो रहे हैं, जहां 90% पोलिंग स्टेशन पर कामयाबी मिली है। दूसरी तरफ नवाही इलाकों और देहात में ऐसी रिपोर्ट्स आ रही हैं कि डाले गए वोटों से ज्यादा वोट नताइज में दिखाए जा रहे हैं। ये संगीन बेज़ाब्तगियां फौरी तहकीकात का तकाजा करती हैं, और यहां पे पीपल्स पार्टी ने अपनी फतह का ऐलान कर दिया। यानी तहरीक इंसाफ, ये जरताज गुल साहिबा वाली सीट है, तहरीक इंसाफ मुकाबले में नहीं है। और अगर पीपल्स पार्टी आपको यह कह रही है तो फिर पंजाब के इलेक्शन की क्या वक़्त होगी। एक और सुनिए, फैसलाबाद NA104 जहां पे साहबजादा हामिद रजा साहब को इन्होंने डिस्क्वालीफाई किया, वहां पर पोलिंग स्टेशन नंबर 236 के अंदर क्या हुआ कि पोलिंग का अमल रुका। वजह क्या थी कि प्रिजाइडिंग अफसर ने पोलिंग से कबल ही फॉर्म 45 साइन करवा लिए हुए थे। फॉर्म 45 वो होता है जब आप बैलेट बॉक्स खोलते हैं, बैलेट उस बॉक्स को, तो बैलेट पेपर्स काउंट करके जो नतीजा जारी किया जाता है वो फॉर्म 45 का होता है। असल वही नतीजा है, फॉर्म 47 तो जो मर्जी आप जारी करते हैं। तो उसके बाद रोला पड़ गया, और उस जो फॉर्म 45 था फिर उसको फाड़ दिया गया, और फिर गलती हो गई। ये आपको मैं नताइज बता रहा हूं। अब आगे चलते हैं। और मैंने आपको यह बताया कि जनाब लाहौर में आज आप वीडियोस में आपने सुन लिया कि टर्न आउट बहुत कम। अब जरा यह तस्वीर देखिए, यह तस्वीर RO ऑफिस की है। जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो यह बता रहे हैं कि जनाब हमारे पास इस वक्त 334 में से 244 पोलिंग स्टेशन का रिजल्ट आ गया है, और उन रिजल्ट्स के मुताबिक, और 98 का हमने पंच कर दिया है, पोलिंग लाहौर के अंदर टर्न आउट है 5.61%, 5.61%, यानी 6% चले कर लें। आप अंदाजा कर लें इस बात का कि इमरान खान ने यह कहा, और ये लाहौर का है जहां पे टर्न आउट डबल फिगर में नहीं जा सका। चलें, क्यों नहीं जा सका? अब
اس سلسلے میں چیف آرگنائزر جو ہے آج عالیہ حمزہ کہہ رہی تھی کہ مسلم لیگ نون اگر خالی میدان میں بھی بھاگے تو آخری نمبر پر آئے گی. عملاً یہ ہو رہا ہے کہ اس وقت مسلم لیگ نون کا لاہور کے علاوہ کہیں کوئی مقابلہ نہیں ہے, اور پیپلز پارٹی بھی آپ سے شکایتیں کر رہی ہے. یعنی اس کے باوجود آپ الیکشن ایک نہیں کروا پا رہے. تو ان کا جی پی ٹی آئی نے جہاں انتخابات کا بائیکاٹ کیا وہاں ووٹرز کا ٹرن آؤٹ بالکل کم ہے, اور عوام نے عمران خان کے بائیکاٹ کے پیغام کو اور بتا دیا کہ وہ کسی پروسیس کے اوپر یقین نہیں رکھتے. اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ یہ جو باتیں ہو رہی ہیں اس میں کیا ثبوت کیا ہے. جناب اس سلسلے میں جو سکندر سلطان راجہ صاحب ہیں ان کا ایک بیان سنیے. وہ فرما رہے ہیں جی اس الیکشن میں نمبر گیم سے تبدیلی نہیں ہونی تھی جس کی وجہ سے عوام کی دلچسپی کم رہی. ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کمیشن نے بلا تفریق ایکشن لیا. یعنی وہ یہ فرما رہے ہیں چونکہ یہ کچھ سیٹیں ہار جائے کوئی جیت جائے تو اس بنیاد پہ نہ کوئی گورنمنٹ بننی ہے نہ کوئی گورنمنٹ گرنی ہے, تو لوگوں نے اس بنیاد کے اوپر حصہ نہیں لیا. نہیں سکندر سلطان راجہ صاحب, بنیادی طور پہ لوگوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان اور اس پورے نظام کے خلاف ریفرینڈم میں حصہ آج لیا ہے. اچھا میری ذاتی رائے یہی تھی اور آج بھی ہے کہ آپ کو الیکشن پروسیس میں آنا چاہیے, آپ کو ووٹ میں حصہ لینا چاہیے, آپ کو اپنے لوگوں کو موبلائز کرنا چاہیے, ان کو ووٹ ڈالنے کا موقع دینا چاہیے. اب وہ جب خود فرما رہے ہیں کہ جناب دلچسپی عوام کی کم رہی, آپ غلط کہہ رہے ہیں کہ نمبر گیم کی وجہ سے کم رہی. آپ کو بتانا چاہیے کہ دلچسپی کم اس لیے رہی کہ آپ لوگوں کو یہ تاثر دے رہے ہیں کہ اس ملک کے اندر الیکشن سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اس ملک میں پولنگ سٹیشن پہ جیتنے والوں کی جیت نہیں ہوتی. بند کمروں میں اور آر او کے کمرے میں فارم 47 بنائے جاتے ہیں, اور 8 فروری کو لوگوں نے اپنے ووٹ کی پامالی کے بعد وہ رنجیدہ ہیں, وہ دل گرفتہ ہیں. انہوں نے آپ کے خلاف, اس میں وہ کہتے ہیں نا کہ شرم دا کاٹا, یہ شرم کا کاٹا ہے آپ پہ اور آپ کے ادارے کے اندر. آپ میں کچھ ہو آپ ریزائن کریں, جنوری سے آپ اس سیٹس کے ساتھ چمٹے ہوئے ہیں, گھر جائیں. اس ملک کے اندر یہ پاکستان کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے, کوئی نیک شگون نہیں ہے. کل کو کسی عسکریت پسند بندوق اٹھانے والے کو کس منہ سے ہم کہیں گے بھائی آؤ مین سٹریم کے اندر, آؤ مرکزی دھارے کے اندر؟ وہ کہے گا کیوں, ہم کہیں گے جی آؤ ووٹ. وہ کہے گا کیا اس ووٹ کی کیا وقت ہے, کیا نظام کے ساتھ چیزیں چلتی ہیں, کیا لوگ یہاں فیصلہ کرتے ہیں؟ اب یہ صورتحال اس حوالے سے تو عمران خان کے حوالے سے ان کی یہ کامیابی بنتی ہے. اب میں آپ کو ذرا اس سے ہٹ کے ہری پور, اب ہری پور کے حوالے سے جیت یا ہار کے حوالے سے چھوڑ دیتے ہیں ایک لمحے کے لیے. جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ تحریک انصاف کو لے کر تو چھوڑیے پیپلز پارٹی کیا باتیں کر رہی ہے. وہ کہہ رہی ہے کہ بھائی ہمارے پولنگ سٹیشنز کے اوپر قبضہ ہو گیا. وسیم ملک صاحب ہمارے ساتھی رپورٹر ہیں, انہوں نے کہا 3 بار کے وزیر اعظم کی بیٹی وزیر اعلیٰ کو عمران خان کے وزیر اعلیٰ سے سیکھنا چاہیے, پنجاب حکومت کو پختونخوا سے سیکھنا چاہیے. یہ NA18 ہری پور کا پولنگ سٹیشن گورنمنٹ ہائی سکول خانپور ہے. مسلم لیگ نون کے کارکن اس پولنگ سٹیشن کی جیت پر نعرے لگا رہے ہیں کہ دیکھو دیکھو کون آیا, شیر آیا, شیر آیا. لیکن پختونخوا پولیس نہ ان پر تشدد کر رہی ہے نہ ہی گرفتار, بس ایک طرف کھڑی اپنی ڈیوٹی دے رہی ہے. حلقے کے ہر پولنگ سٹیشن جو نون لیگ نے جیتے یہی صورتحال. یعنی ان کے بتانے کا مقصد یہ تھا کہ بھائی ہم نے یہاں نہیں دیکھا کہ کسی کو گرفتار کر لیا گیا ہو, کسی کو نعرے نہ لگانے دیے ہوگا. اگر نون لیگ جیتی ہے تو لوگ جشن وہاں منا رہے ہیں جس جگہ پہ جیتی ہے, لیکن کیا مسلم لیگ نون وہاں سے جیت گئی ہے؟ جی ایسی صورتحال نہیں ہے. اب سے تھوڑی دیر پہلے عمران خان زندہ باد کے نعروں کی گونج میں عمر ایوب صاحب اپنے مرکزی کیمپ کے اندر آئے, اور عمر ایوب صاحب نے وہاں پہ باضابطہ طور پہ یہ اعلان کیا ہے کہ اس وقت ان کی جو اہلیہ ہیں, جو ظاہر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی کینڈیڈیٹ ہیں, وہ 23,000, جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو اس وقت چونکہ 23,000 ہے, تو ان کے مطابق وہ 23,000 کی برتری کے ساتھ جیت رہے ہیں. تو اب اگر وہاں پر جہاں پہ, اور یہی بات سہیل آفریدی نے چند روز پہلے صحافیوں سے ملاقات کرتے ہوئے کہا کہ دیکھیے یہاں پہ مرد اول جس طرح خاتون اول ہوتی ہے, مریم نواز شریف صاحبہ کے شوہر نامدار جو ہیں کیپٹن صفدر صاحب, وہ ایک کیمپین کر رہے تھے, کھل کر کیمپین کی, ان کا ہم نے نہیں روکا. مرتضیٰ جاوید عباسی نے جو کچھ کہا ہم نے نہیں روکا. لیکن کیا پنجاب میں آج ایسی صورتحال تھی؟ پنجاب میں کیا میڈیا کو آپ نہیں جانے دے رہے, ان کو آبزرو نہیں کرنے دے رہے. ابھی تو میں نے آپ کو ارسلان ظہیر کی ویڈیو دکھائی ہے, اور ابھی تو وہ ویڈیوز آئی ہیں کہ کیسے پولیس
کی معیت کے اندر وہ چیزیں وہاں کے لے کے جا رہے ہیں اور کیا کچھ ہو رہا ہے، تو اب مجھے بتائیے کہ کون اس سسٹم کی تعریف کرے گا، کون اس حوالے سے کہے گا؟ اب جب آپ کو اپنے منہ سے کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ صورتحال ہے، تو پھر مان لیجئے کہ آج پاکستان کے لوگوں نے بنیادی طور پہ آپ کے خلاف ریفرینڈم میں حصہ لیا ہے۔ اور ایک بات میں آپ کو اور بتانا چاہتا ہوں کہ اس الیکشن میں اگر آپ ایک چیز دیکھیں تو اندازہ اس بات کا ہوتا ہے کہ اگر ٹی وی سکرینز کے اوپر اب تک نتائج کا پورا ماحول یہی ہے کہ جناب دیکھیے مسلم لیگ نون جیت رہی ہے، پورے ملک کے اندر جیت رہی ہے، اکراس دی بورڈ جیت رہی ہے، لیکن جب آپ گراؤنڈ پہ دیکھتے ہیں اور سوشل میڈیا دیکھتے ہیں تو پھر آپ کو حقیقت کا پتہ چلتا ہے، اور فارم 45 دیکھتے ہیں، اور آپ کو لوگوں کو بتانا چاہیے کہ 13 حلقوں میں الیکشن ہے، 2 میں پی ٹی آئی ہے جو اصل میں عوام کی نمائندہ جماعت ہے، باقی جگہ کے اوپر پھر وہ عالیہ حمزہ والی بات ہو جائے گی کہ مسلم لیگ نون کا اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اکیلی دوڑ رہی ہے، اور اگر اکیلی دوڑ کر بھی پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے ان کو اگر آخری نمبر پہ آنا ہے تو پھر ان کو سوچنا چاہیے کہ سارے عمل کے دوران انہوں نے کمایا کیا ہے اور کیا کچھ ہوا ہے۔ تو جناب یہ اب تک کی اپڈیٹس اگر آپ نے چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا وہ کر لیجئے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔